अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग लाहौर। आप सब देखने वालों को सुहाफिल का सलाम। एक नया दिन, नई सोच और नई सुबह के साथ मैं हूं आपकी मेजबान सुहाफिल। इट्स मंडे, फर्स्ट वर्किंग डे ऑफ द वीक। नई सोच या सोच से मुझे याद आया कि सोच हमेशा आपकी मुख्तलिफ होनी चाहिए। अगर आजकल क्वारंटीन लॉकडाउन की बात की जाए तो मेरे ख्याल से आपके पास एक काम ऐसा है जो आप मुसलसल कर सकते हैं, दिन रात सुबह शाम, वो है आपका सोचना। लेकिन कुछ प्रोडक्टिव सोचना, कुछ अलग सोचना, दैट इज समथिंग जो कि आपको कहीं से कहीं पहुंचा देता है। अगर बात की जाए सोच की, बेसिकली आज हम प्रोग्राम में स्पेसिफिकली बात करेंगे एंटरप्रेन्योरशिप पे। और अगर एंटरप्रेन्योरशिप को एक आसान से लफ्ज में आप तक पहुंचाऊं जो हमें देख रहे हैं, तो वो सिर्फ और सिर्फ आपकी सोच है, एक ऐसा आइडिया जो कि एक एम्पायर खड़ा कर सकता है। तो अगर यंगस्टर्स की बात की जाए तो क्या सोचते हैं, इंप्लीमेंटेशन कहां तक है। लेकिन मैंने एक ही चीज बहुत ज्यादा देखी है, यूनिवर्सिटी स्टूडेंट से या फिर XYZ, आप कहीं भी जाए किसी भी फील्ड में, तो यंगस्टर्स और खासतौर पर काफी लोग जो किसी फील्ड में स्पेशलाइज्ड है, वो गिला सिर्फ इस चीज का करते हैं कि हमारे पास इन्वेस्टमेंट नहीं है। लेकिन एंटरप्रेन्योरशिप इसे ही कहते हैं, एक छोटे से आइडिया पे कम इन्वेस्टमेंट में, कम वसाइल में आप किस तरह से एक एम्पायर खड़ा कर सकते हैं, छोटे स्केल और बड़े स्केल के बिजनेस कैसे कर सकते हैं। तो स्टूडेंट क्या सोचते हैं, इस पर बात करेंगे। हमारे साथ जो पैनल मौजूद है उनका तारुफ मैं आपसे करा देती हूँ, प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करते हैं। हमारे साथ निदा हैदर मौजूद है, इनको वेलकम कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। कैसी हैं आप? जी अल्हम्दुलिल्लाह। वेलकम टू द शो, वेरी गुड मॉर्निंग, थैंक यू सो मच फॉर कमिंग। एक्चुअली इनके तारुफ में ये बात भी है कि आजकल हम सोशल मीडिया पे है और एक क्लिक पे सारा कुछ, आपने गाड़ी मंगानी है क्लिक करें, आपने खाना मंगाना है क्लिक करें, एवरीथिंग। अब हम आजकल खास तौर पर अगर हम क्वारंटीन या लॉकडाउन की बात करें तो हम स्विच हो गए हैं डिजिटल पाकिस्तान पर। मुझे लगता है कि इस ट्रेजेडी की हमें जरूरत थी। यस, आई नीड टू बी ऑप्टिमिस्टिक एज वेल। हमें देखना पड़ेगा इस कोरोना वायरस से, लॉकडाउन से, क्वारंटीन से हमें क्या मिला है। इस हमें जरूरत थी मेरे ख्याल से इस ट्रेजेडी की, ताकि हम ऑनलाइन चीजों को ज्यादा से ज्यादा प्रैक्टिस कर सकें। मैं MPhil की स्टूडेंट हूँ, आजकल मैं ऑनलाइन क्लासेस ले रही हूँ और मुझे लगता है कि ये कॉन्सेप्ट कभी भी ना आता अगर कोरोना वायरस ना आता। तो मेरे ख्याल से हमें देखना चाहिए कि प्रोडक्टिविटी से कैसे हम यूज किया जा सकता है। इनसे बात करेंगे। बेहतरीन के नाम से एक एप्लीकेशन चलाती हैं और एप्लीकेशन आजकल हम देख रहे हैं कि स्टूडेंट ज्यादा से ज्यादा इस पर काम करते हैं। तो ये ऐप किस तरह से शुरू की, क्या सर्विसेज आप तक, आपके घर तक पहुंचाई जा सकती हैं, इस पर डिटेल में बात करेंगे। उनके बिल्कुल साथ तशरीफ रखते हैं अरसलान कुरैशी ने कहते हैं और ये लेक्चरार है। इनसे बात करेंगे खास तौर पर इस हवाले से कि स्टूडेंट क्या सोचता है और स्टूडेंट के पास क्या क्या सोच है जिस पर इंप्लीमेंटेशन की जा सकती है। चूंकि इनका इंटरेक्शन बीइंग अ लेक्चरर ज्यादा होता है स्टूडेंट से, सो इनसे बात करेंगे खवातीन के हवाले से, खासतौर पर वो लोग, वो यंगस्टर्स जो काम करना चाहते हैं, वो लड़कियां जो काम करना चाहती हैं, घर से बाहर निकलना चाहती हैं। अस्सलाम वालेकुम अरसलान, हाउ आर यू? वेलकम टू द शो, वेरी गुड मॉर्निंग, थैंक यू फॉर कमिंग ओवर हियर। अब बात कर लेते हैं हम, जो कि एंटरप्रेन्योरशिप बात कर रहे हैं और मैं अपने प्रोग्राम में हमेशा रियलिस्टिक होकर बात करती हूँ, वो बातें, वो मसले जो आपको और मुझे होते हैं। और सबसे बड़ा मसला जो यंगस्टर्स का है वो ये, या तो वो काहिल होते हैं, लेकिन अगर कुछ सोचते हैं, कुछ डिफरेंट सोचते हैं, एंटरप्रेन्योरशिप पे कुछ करना चाहते हैं, तो उनका एक ही गिला होता है, वो होती है इन्वेस्टमेंट कम है। निदा, मैं आपकी जानिब आती हूँ। देखिए, अगर हम बात करें ओवरऑल खवातीन की बात करें, मुझे बहुत अच्छा लग रहा है फॉर हैविंग यू ओवर हियर, क्योंकि बीइंग अ वुमेन इस तरह ये काम करना और एक आइडिया जो है वो छोटा सा आइडिया, बेहतरीन एक ऐसी ऐप है जिसमें आपने घर में कोई भी सर्विसेज करानी है, वो प्लम्बर है, वो आपने पेंटिंग करानी है, व्हाट्सएवर। तो ये आइडिया आया कैसे, इम्प्लीमेंटेशन कैसे की, हमारे देखने वाले को क्या बताएंगे? जी, ये क्वेश्चन में से बहुत दफ़ा पूछा जाता है एंड पीपल आर वेरी इंटरेस्टेड इन नोइंग हाउ आई केम टू दिस आइडिया ऑफ बेहतरी। इसका इस तरह से था कि वी एज अ ग्रुप ऑफ फ्रेंड्स, हम लोग हमेशा कोशिश करते थे कारीगरों की या जो हैंडीमैन है उनकी किसी तरह से मदद की जाए। ठीक है। और इनफैक्ट आई हैड बीन रनिंग एन NGO एज वेल। तो उसके सिलसिले में ये होता था कि कभी कारीगरों को टूल और कभी कोई जगह या कभी डिफरेंट तरीके से उनकी हम हेल्प किया करते थे। तो देयर केम अ टर्निंग पॉइंट व्हेन एक लड़का जो था वो मेरे पास आया, जो प्लम्बर था, और लेकिन उसके पास काम बहुत ज़्यादा नहीं आता था। तो ही केम आस्किंग फॉर हेल्प। तो हमने उसकी इस तरह से हेल्प की कि हमने उसको एक जगह लेकर दे दी एक इलाके में, और उसी इलाके के जो लोग थे उनके वहाँ के नंबर्स लेकर उसको दिए कि वो उनको SMS करे और अपने काम के बारे में बताए। ठीक है। so that they would come to know और वो उसको अपने काम के लिए बुला सकें। So with the passage of time आहिस्ता आहिस्ता उसका काम बहुत अच्छा चल पड़ा and he came to us and he told us कि इस तरह से जो है मेरा काम बड़ा अच्छा। तो उससे एक स्पार्क जैसे जनरेट होता है। पहले भी हम लोग सोचते थे कि मजीद इन लोगों की हेल्प कैसे की जाए, बट आफ्टर दिस तो हमें एक जैसे एक पाथ मिल गया। एंड देन आप जिस तरह मुख्तलिफ जगहों पे जाते हैं, देर आर यू नो विमेन कंप्लेनिंग कि जी हमारे घर में जी हस्बैंड्स नहीं होते हैं, काम नहीं हो पाते हैं, या फिर मर्द होते हैं
وہ کام پہ گئے ہوتے ہیں, صرف ایک سنڈے کا دن ہوتا ہے, تو جو مینٹیننس اور ریپیئر ورک ہے وہ پڑے رہ جاتے ہیں. اس کے علاوہ میری ایک آنٹی تھی, اگین ان سے ملاقات میرے لیے ایک ٹرننگ پوائنٹ ثابت ہوئی, بیکاز ان کے بچے جو تھے وہ باہر ہوتے تھے, وہ بیچاری اکیلی یہاں پہ, ان کے بھی مینٹیننس ورکس وغیرہ جو تھے وہ بہت زیادہ پڑے رہ جاتے تھے. سو وہ مجھے ایک جگہ ملی, انہوں نے بھی یہی کمپلین کی کہ بیٹا مجھے بہت میرے کام رہ جاتے ہیں, تو میں کس طرح سے اس چیز کو ہینڈل کروں. تو میں نے ان کے فیوریٹس میں نمبر سیو کر دیے ڈفرینٹ ٹیکنیشینس کے, لائک الیکٹریشین, پلمبر, کارپینٹر اور سب کے. تو وہ بھی مجھے آفٹر سم ٹائم وین شی کالڈ می, تو انہوں نے بہت میرا شکریہ ادا کیا اور کہا کہ میرا سارے کام جو ہیں وہ بڑے اچھے طریقے سے ہو گئے. سو ادھر سے مجھے یہ آئیڈیا آیا کہ ادھر جو کاریگر ہیں ان کے پاس کام ہے, دے وانٹ ٹو ورک. ادھر جو لوگ ہیں وہ کام کروانا چاہتے ہیں, لیکن ان کے درمیان دیر از اے گیپ. آپ اس گیپ کو جو ہے نا اس کو فل کرنے کی ضرورت تھی, تو اس کو برج اپ کرنے کے لیے وی تھاٹ کہ ایک پلیٹ فارم ایسا بنائے کہ ان لوگوں کا آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ رابطہ ممکن ہو سکے. تو اس کے لیے آپ, سنس ایوری ون نوز کہ اب ڈیجیٹل دور ہے اور ہر چیز, ایوری تھنگ از کمنگ ٹو, ہاں جی, ڈیجیٹلائزیشن, اینڈ ایونچولی ہر چیز ہو جائے گی ڈیجیٹل. تو آہستہ آہستہ ہم دیکھ ہی رہے ہیں کہ کس طرح پرانی چیزیں آپسلیٹ. لیکن دیکھیں اس گیپ کی اگر بات کی جائے اسپیسیفکلی, تو ایک گیپ آپ نے کور کیا, نہ صرف وہ لوگ جنہیں ہم مزدور کہتے ہیں انہیں کام ملا, بلکہ وہ لوگ جنہیں ضرورت تھی اور وہ گھر میں موجود تھے, باہر نہیں جا سکتے. خاص طور پہ خواتین کا مسئلہ ہوتا ہے, گھر میں کوئی نہیں ہوتا. تو یہ ایک آئیڈیا ڈفرنٹ ہے, یقیناً ڈفرنٹ ہے, لیکن آپ لوگوں نے سب نے مل کے بیٹھ کے سوچا, تو اس پر امپلیمنٹیشن کی, ریئلائز کیا, تو ہی کام کیا, اور اب کام کو اتنے بہترین طریقے سے اور اتنے بہترین انداز میں آپ لے کے چل رہے ہیں. اصلاً آپ کی جانب آتی ہوں. دیکھیے اٹس آل اباؤٹ آئیڈیا نا, ان کے پاس آئیڈیا تھا, انہوں نے امپلیمنٹیشن شروع کی. ہمارے ینگسٹرز ہمیشہ اس کا گلا کرتے ہیں کہ ہمارے پاس آئیڈیاز بہت ہیں لیکن انویسٹمنٹ نہیں ہے. بعض اوقات کم وسائل میں بھی آپ کو کام کرنا پڑتا ہے. یہ انوویشن, یہ سوچ ہم کس طرح سے انڈلج کر سکتے ہیں جوانوں میں؟ اچھا, بیسکلی فرسٹ آف آل انٹرپرینورشپ کی اگر بات کریں تو یہ ہے کیا, ہم اس کو کیوں جو ہے وہ پرائورٹی پہ رکھتے ہیں. ایکچولی میں یہ ایک ہماری اپرچونیٹی ہے, ٹھیک ہے, جو مارکیٹ میں ایگزسٹ کرتی ہے. تو ایک جو اپرچونیٹی ہے ہمیشہ اس کے لیے ڈفرینٹ آئیڈیاز, نیو آئیڈیاز, انیشیٹیو جو ہیں وہ اسٹوڈنٹس کے ریگارڈنگلی ہونے چاہیے. انفیکٹ کہ میرے جو اسٹوڈنٹ جن کو میں نے یہ کورس پڑھایا بھی ہے, بہت سارے ان کے پاس جو تھے وہ آئیڈیاز وغیرہ تھے, لیکن انفیکٹ وہ یہی کہتے رہے ساتھ کہ سر آپ ہمیں بتائیں کہ آپ ہمیں کوئی آئیڈیا دیں کسی بھی نیو پروڈکٹ کو انیشیٹ کرنے کے لیے یا اسٹارٹ کرنے کے لیے. تو میں نے ان سے یہی ہمیشہ بات کرتا تھا کہ آپ جو ہے خود سے آئیڈیاز کو جنریٹ کریں. جو اسٹوڈنٹس کے آئیڈیاز جب سے وہ خود اپنی برین اسٹارمنگ کریں گے, اپنا کانسیپٹ انٹروڈیوس کروائیں گے, تو وہ کچھ نیو آئیڈیاز جو ہے وہ شیئر کریں گے. تو جب کافی سارے اسٹوڈنٹس نے بہت سارے آئیڈیاز جو ہے وہ انٹروڈیوس کروائے, لیکن وہی آپ والی بات کہ ان کے لیے جو انویسٹمنٹ کا جو ایک مین ایشو تھا وہ واقعی میں ہمارے جو ہے ایگزسٹ کرتا ہے. ہماری جو ہے وہ سوسائٹی میں ایک ہے کہ اگر آپ کے پاس کوئی نیو آئیڈیاز آتا بھی ہے تو کوئی اس کو جو ہے انویسٹ کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتا. باہر کے اگر ہم ادر کنٹریز میں دیکھیں تو وہ کیوں ڈیولپڈ کنٹریز کہلائی جاتی ہیں, کیونکہ ان کے چھوٹے چھوٹے آئیڈیاز کو گورنمنٹ بہت سپورٹ کرتی ہے. لیکن ہمارے جب ادھر پروجیکٹس آتے ہیں, پرپوزل آتے ہیں, ڈفرینٹ آئیڈیاز شیئر کرتے ہیں, تو اس کو کوئی انویسٹمنٹ کے لیے تیار نہیں ہوتا. تو بیسکلی ہماری جو ایک پی یو کی اگر ہم بات کر رہے ہیں اور آئی ایس میں, تو ہمارے یہ انیشیٹو بھی لے رہے ہیں کہ ہم کوئی ایک جو ہے وہ فنڈنگ جو ہے اس کو کریں کہ آپ جو نیو آئیڈیا اسٹوڈنٹس دے رہے ہیں اور جو واقعی سوسائٹی کے لیے بینیفٹ دے سکتے ہیں یا کوئی پرابلم اسٹیٹمنٹ کے اکارڈنگلی ان کو کر سکتے ہیں, ریڈیوس کر سکتے ہیں, تو ہم اس کو ان کی انویسٹمنٹ اس کے ساتھ کروائیں. اچھا, اسی عام زبان میں کہتے ہیں آسان قرضہ جات, جو کہ آپ دیتے ہیں, قرض ازنا کے طور پر بھی دیتے ہیں تاکہ اسٹوڈنٹ جو ہے اپنے آئیڈیا پہ امپلیمنٹیشن شروع کر سکے, کام شروع کر سکیں. لیکن چلیے ہم ازیوم کر لیتے ہیں, سم ٹائم ایسا ہوتا ہے کہ واقعی آپ کے پاس وسائل نہیں ہوتے, لیکن بہت سارے آئیڈیاز ایسے جس پر امپلیمنٹیشن کی جا سکتی ہے بغیر پیسوں کے بھی. لیکن یہ بھی ایک سوچنے والی بات ہے, یہ بھی ایک الگ طریقے سے سوچنے والی بات ہے کہ آپ کیسے کر سکتے ہو. ندا, آپ مجھے بتائیں کتنی انویسٹمنٹ تھی, کیسے شروع کیا؟ زیرو سے شروع کیا ہوگا. تو یہ بات کس حد تک سچ ہے, کس حد تک اسے جسٹیفائی کریں گی کہ پیسوں کی ہی ضرورت ہوتی ہے, سوچ کام نہیں کرتی؟ جی, ٹو سم ایکسٹینٹ دس از رائٹ کہ پیسوں کی ضرورت ہوتی ہے, لیکن جہاں تک اسٹوڈنٹس کا تعلق ہے یا ایسے اگر کوئی افراد ہے جن کے پاس جو ہے اسٹارٹ اپ کے لیے ان کے فائنینشیل ان کو ایشوز ہیں, تو دیر آر, ایز فار ایز آئی نو, ہم لوگوں نے بھی کانٹیکٹ کیا تھا. کچھ فورمز ہیں, نیشنل فورمز بھی ہیں اور کچھ انٹرنیشنل فورمز بھی ہیں, جو کہ اگر آپ کا آئیڈیا بہت بریلینٹ ہے تو اس کو
سپورٹ کرنے کے لیے تیار ہیں. جیسے کہ مطلب فار ایگزامپل عرفہ کریم ٹاور میں کچھ عرصہ پہلے آئی ٹی کے دیر واز اے کمپٹیشن اسٹوڈنٹس کے درمیان وہ ہوا تھا, اور اس کے اندر جو فرسٹ 3 آئیڈیاز تھے ان کو پھر انہوں نے آگے سے فائنینشلی سپورٹ کیا تھا, اس کو فنڈ کیا تھا. سو یہ نو ڈاؤٹ گورنمنٹ لیول پہ شاید ابھی تک اس طرح سے کچھ بھی نہیں ہے, لیکن اگر ڈھونڈیں تو ڈھونڈنے سے جدوجہد کرنے سے کچھ نہ کچھ جو ہے وہ ہو جاتا ہے, اور کوئی نہ کوئی پلیٹ فارم چیزیں نکل آتی ہیں. ہم زیادہ دور نہیں جاتے, آپ سب کو ایگزامپل دیتی ہوں, بلکہ آپ سب دیکھنے والوں کو بھی, کہ نیو ٹی وی نیٹ ورک کی بات کی جائے اور اگر نئی بات میڈیا نیٹ ورک کی بات کی جائے تو آئیڈیا کروڑوں کے نام سے ایک پروگرام یہاں پر بھی چلتا ہے. آپ نے کیا کرنا ہے, اگر آپ کو کوئی ڈفرنٹ آئیڈیا ہے تو آپ نے پریزنٹ کرنا ہے, اینڈ دیر آر سو مینی انویسٹر اوور دیئر جو انویسٹ کرنے کے لیے بالکل ریڈی ہوتے ہیں, بشرطیے کہ ان کو آپ کا آئیڈیا پسند آئے, تاکہ اس پر ایک امپائر کھڑا کیا جا سکے. انویسٹمنٹ کر کے ان کو بھی فائدہ ہو اور آپ کی ذات کو بھی فائدہ ہو. لیکن اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ سوچتے کس طرح سے ہیں, کیا اس طرح کی آئیڈیاز, ابیلٹیز, اسکلس موجود ہیں ہمارے ینگسٹرز پہ, خاص طور پر وہ یونیورسٹی گوئنگ اسٹوڈنٹس جو ہیں, جو کچھ کرنا چاہتے ہیں, جو جاب نہیں کرنا چاہتے, جو جاب دینا چاہتے ہیں, جاب سیکر نہیں بننا چاہتے, جاب کریٹر بننا چاہتے ہیں, لیکن ان کے لیے کیا چیز چاہیے؟ ایک ڈفرینٹ سوچ. مجھے ارسلان آپ بتائیں, یہ سوچ کس حد تک ہمارے ینگسٹرز میں پائی جاتی ہے؟ کیا وہ ڈفرینٹلی سوچتے ہیں؟ کیا ان کے پاس اس طرح کی اسکلس ہیں کہ اس کو پالش کیا جا سکتا ہے؟ اسکلز ان ہوتی ہے ہمارے انسان کے اندر, ہر ایک کی اپنی ایک پرسنل اسٹرینتھ ہے, ٹھیک ہے, اور جو میرے پاس اسٹرینتھ ہیں ہو سکتا ہے مے بی وہ کسی دوسرے کے پاس نہ ہو. اسکل اسٹرینتھ جو ہیں وہ آلموسٹ سب کے پاس ہوتی ہیں. اب بیسکلی ٹیچر کا کیا کام ہوتا ہے کہ آپ ایک اسٹوڈنٹ کی جو بیسک اسٹرینتھ یا اسکلز جسے ہے آپ اس کو کس طرح سے پالش کرتے ہیں. ایگزیکٹلی, کیا آپ اسی اسٹوڈنٹ کو ایک بکش لیول کی اسٹڈیز پڑھاتے ہیں یا پھر آپ اس کو پریکٹیکل ساتھ چیزیں دکھاتے ہیں؟ ٹھیک ہے, کافی ساری جگہوں پہ میں نے دیکھا ہے کہ اس پہ جو ہے ایک کورس ہے ہمارا, آپ اس کو کنٹینیوسلی کروائی جا رہے ہیں, لیکن اس کا انفیکٹ اندر جو چیز ہے وہ جو پریکٹیکلی جب اس نے یوز کرنی ہے آفٹر دا کمپلیشن آف ہز اور ہر ڈگری, تو وہ کس طرح سے اس کو جو ہے وہ جو ہے پریکٹیکلی طور پہ پرفارم کرے گا. تو میرے نزدیک جو اکارڈنگ ٹو مائی اوپینین, جب آپ ایک اسٹوڈنٹس کو بکش اسٹڈیز کے ساتھ کروا رہے ہیں تو آپ اس کو ساتھ اس کا پریکٹیکلی بھی بتائیں کہ یہ چیز اگر مینجمنٹ کا کورس ہے تو ہم اس کو مینجمنٹ کی اسکلز ہیرارکیز پڑھا رہے ہیں, تو ایکچوئل میں وہ آرگنائزیشن میں کس طرح سے امپلیمنٹ ہو رہی ہے, پریکٹیکل اپروچ کیا ہے, پریکٹیکل اپروچ. تو اس طرح سے اس کا ایک ویژن جو ہوتا ہے اور ایک اس کا جو کام کرنے کی ایک جو ہے وہ اسٹرینتھ وہ اور زیادہ طریقے سے نکھر کے باہر آتی ہے. اگر ہم اس کو ایک ہی روڈ میپ کے اکارڈنگلی پڑھائی جائیں گے تو آئی ڈونٹ تھنک سو کہ آپ جو پریکٹیکلی جو فیلڈ میں جا کے اتنا ایفیشینٹ اور افیکٹولی کام کر سکیں گے. لیکن فیلڈ میں اگر کام کرنے کی بات کی جائے تو ہم نارملی یہ دیکھتے ہیں کہ ہم 4 سال ڈگری ختم ہونے کا انتظار کرتے ہیں, اور 4 سال چونکہ ہمارا بی ایس 4 سال کا ہو گیا ہے تو 4 سال مسلسل ہم ایک ہی چیز پڑھتے ہیں اور اس کے بعد ہم ویٹ کرتے ہیں کہ ڈگری ختم ہوگی تو کچھ سوچیں گے اور کچھ کریں گے. میرے خیال سے یہ انٹرنشپس یا پھر جو آپ کا ایکسپیرینس ہوتا ہے اسے گین آپ کو اپنے بی ایس کے یا اپنی ڈگری کے دوران ہی کرنا ہوتا ہے, اس کے بعد آپ کے پاس اتنا ٹائم نہیں ہوتا. بالکل, ہمارے جو ہے 3rd 4th سیمسٹر کے بعد جو ہے وہ انٹرنشپ جو ہے وہ آفر کرتے ہیں, ٹھیک ہے. ہمارا آئی ایس میں ڈپارٹمنٹ, اس میں ایک پورا ایک اسپیسیفک ڈپارٹمنٹ انٹرنشپ سے ریگارڈنگ ہی اس کو ڈیل کرتا ہے. تو یہ ہوتا ہے کہ جب آپ نے لاسٹ سیمسٹرز کے بعد جب اپنی ڈگری کو کمپلیٹ کرنا ہوتا ہے تو ایک اسٹوڈنٹ کا جو ہوتا ہے وہ ایک مائنڈ سیٹ بنا ہوتا ہے کہ ہم نے جو ڈگری میں پڑھا ہے اور جو ہم نے چیزوں کو دیکھا ہے وہ تھرو انٹرنشپ ہم نے اس کو پریکٹیکلی بھی تھوڑا سا دیکھ لیا. تو یہ جو انٹرنشپ کا آپ کا ایک جو بتا رہی ہیں وہ ایک پارٹ بہت امپورٹنٹ ہے ڈیورنگ دا ڈگری. تو اس کے ساتھ یہ ہے کہ اسٹوڈنٹس کو جب ہم ایک اپنا لیکچر دے رہے ہیں تو اس کے بعد ان کو ہم کچھ ٹورز بھی کروائیں, اسٹڈیز ٹور جو ہوتے ہیں جس کو ہم کہتے ہیں, ڈفرینٹ آرگنائزیشن کے ساتھ جو ہے وہ ان کو ہم انٹروڈیوس کروائیں تاکہ وہ فیلڈ کا کام دیکھ سکیں. میں اپنے کورس سے بات کروں تو میں نے اپنے جتنے بھی اسٹوڈنٹس کو مینجمنٹ ایچ آر کے کورس پڑھائے ہیں تو ان کو ہر ایک آرگنائزیشن کا وزٹ کروایا اور وہاں جا کے ایکچوئل میں فزیکلی جا کے ان کو یہ دکھایا ہے کہ آپ کس طرح سے جو ہے وہ ایچ آر کے جو ایکٹیویٹیز ہیں وہ کس طرح سے پرفارم کر سکتے ہیں. مینجمنٹ کی اگر بات کریں تو مینجمنٹ میں کس طرح سے جو ہے اپنے آپ کو یہاں پہ کام دیکھ سکتے ہیں. تو دیکھنے میں پریکٹیکلی اور ایک وداؤٹ جو ہے وہ سین چیزوں میں وہ بہت فرق ہوتا ہے. فرق ہوتا ہے. تو فیلڈ کا کام ضروری ہوتا ہے, کمپیریٹیولی ایکسپیرینس بڑا ضروری ہوتا ہے اور اس کے لیے انٹرنشپس بہت زیادہ ضروری ہوتی ہیں. لیکن ایک سوچ آپ نے سوچ لی, اس کے بعد آپ نے اس پر کام شروع کر لیا. انیشیلی آپ کو کن مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے؟ بعض اوقات اتنا مایوس ہو جاتے ہیں کہ آپ سوچتے ہیں کہ میرے خیال سے اس کو ہم کیری آن نہیں کر سکتے. تو اس کو سوچ کو موٹیویٹ کیسے کرنا ہے, کنسسٹنٹلی آپ نے کس طرح چیزوں کو آگے لے کے چلنا ہے, اس پر بات کریں گے. چھوٹی سی بریک لینی ہے, کیپ واچنگ.
वेलकम बैक नाजरीन, एक बार फिर से आप सब देखने वालों को सुबह बखैर। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज हमने कर लिया और उम्मीद है कि आपने दिन का आगाज बहुत अच्छे से किया होगा। मामलात इर्द गिर्द जो है वो आजकल काफ़ी नेगेटिव है, लेकिन आप पॉजिटिव होकर सोचे तो अल्लाह ताला जल्द अज जल्द इंशाल्लाह हमें इस वक्त से बाहर ज़रूर निकालेगा। अपने स्पॉन्सर्स का जिक्र कर लेते हैं। कैनन प्रामिक्स फोम स्पेसिफिकली इस प्रोग्राम के लिए हमें स्पॉन्सर कर रहे हैं, उनका बेहद शुक्रिया। कमाश का खूबसूरत से ये वार्डरोब है जो आपको कमाश पर अवेलेबल होगी, लिंक रोड पर इकबाल टाउन में आप इनको विजिट कर सकते हैं। उसके अलावा आप इनको विजिट कर सकते हैं इंस्टाग्राम पर और सोशल मीडिया की दीगर साइट्स पर, क्योंकि कमाश एक ऐसा स्टोर है जहाँ पर आपको कम से कम ज्यादा नहीं तो 10 से 12 ब्रांड्स अवेलेबल होंगे। तो अगर एक ही जगह जाकर आपको मार्केट में हर दुकान में या हर शॉप में हर आउटलेट में नहीं घूमना पड़ता तो आप कमाश को जरूर विजिट कीजिएगा। डिफरेंट आइडियाज के साथ और डिफरेंट अच्छे आर्टिकल्स के साथ वहां पर आप विजिट कर सकते हैं और शॉपिंग कर सकते हैं। लेकिन जो भी शॉप आउट कर रहे हैं वो ऑनलाइन शॉप कर रहे हैं या आप खुद शॉपिंग के लिए जा रहे हैं, चीजों को सैनिटाइज करके इस्तेमाल किया करें, क्योंकि आजकल एहतियात बहुत ज्यादा जरूरी है। तो एहतियात से बात कर रहे हैं और हम बात करें चूंकि लॉकडाउन की, क्वारंटीन की, तो हमेशा आजकल मैंने आगाज में कहा जो चीज हम ज्यादा कर सकते हैं वो है सोच। तो दिन रात हम सोच रहे हैं, लेकिन सोच के साथ साथ उस सोच को आगे प्रैक्टिकल लाइफ में इंप्लीमेंट करना ये भी आसान नहीं होता। कितना मुश्किल होता है, इनिशियल स्टेजेस पर किन मुश्किलात का आपको सामना करना पड़ता है। अनिता आप मुझे बताएं, सोच तो आप लोगों ने सोच लिया, आपने मुझे ब्रेक में बताया भी है कि हम लोग 4-5 लोग हैं जो मिलकर कलेक्टिवली इस काम को कर रहे हैं। जी जी। तो सोच लिया, उसके बाद इम्प्लीमेंटेशन इनिशियली कितनी मुश्किल रही आपके लिए? जी, इम्प्लीमेंटेशन में मुश्किलात का बेशक सामना करना पड़ता है, एंड आई गेस कि यही मुश्किलात जो हैं, ज़ाहिर है ज़िंदगी का मज़ा भी इन्हीं मुश्किलात से ही है। और शुरू में हमारे पास फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स भी थी, लेकिन एक जो हमारे पास प्लस पॉइंट हुआ वो ये हुआ कि जब हमने ये स्टार्टअप का सोचा और इसके ऊपर काम शुरू किया तो इसके लिए हमें जिन लोगों की ज़रूरत थी इनिशियली काम को स्टार्ट करने के लिए, वो हमारे जो बहुत ही क्लोज़ फ्रेंड्स हैं उनमें ही वो लोग जो थे वो हमें अवेलेबल हो गए। फॉर एग्ज़ाम्पल जो डायरेक्टर आईटी हैं, ही इज़ ऑल्सो आवर फैमिली फ्रेंड, एंड जो एडमिनिस्ट्रेटर हैं, एडमिनिस्ट्रेशन को देख रहे हैं, वो भी हमारे फ्रेंड्स में से, एंड दे ऑल एग्रीड, उन्होंने एग्री किया और हमारे साथ ऑन बोर्ड हो गए। इसके अलावा जो फाइनेंसेस देख रहे हैं, डायरेक्टर फाइनेंस, सो यू नो आईटी डायरेक्टर, फाइनेंस डायरेक्टर एंड एडमिन डायरेक्टर, ऑल ऑफ देम दे केम फ्रॉम आवर फ्रेंड्स साइड। तो हमारा एक उस तरह से एक तो हमारा ग्रुप भी बहुत अच्छा बन गया, बड़ा स्ट्रॉन्ग एक ग्रुप बन गया। और उसके अलावा कुछ जिस तरह होता है फाइनेंशियल, हम सब ने मिलके उसको सपोर्ट किया और इस तरह से लेकिन आप ये देखिए कि आपकी इस बात से मुझे अंदाजा हो रहा है कि जब आप ये काम शुरू करना चाहते हैं ना तो उसका कारवां आहिस्ता आहिस्ता बनता चला जाता है, बशर्ते कि आप डिटर्मिनेंट होके मुस्तकिल मिजाजी के साथ कंसिस्टेंट होकर मदद खुदा। एग्जैक्टली। लेकिन हम देखते ही हैं कि हमारे स्टूडेंट्स क्या करते हैं, हमारे यंगस्टर्स क्या करते हैं। एक फैसला तो हमने कर लिया, लेकिन मुस्तकिल मिजाजी के साथ हम उस पर कायम नहीं रहते, कहीं मायूस हो जाते हैं, कहीं परेशान हो जाते हैं और कहीं कहीं बाजू का तो हम क्विट भी कर देते हैं। तो ये छोड़ना और बीच में छोड़ना, ये कितना मेरे ख्याल से बाजू का तो ऐसा होता है कि आप कामयाबी के बहुत करीब होते हैं और आप मायूस हो जाते हैं और चीज़ें आपके हाथ से निकल जाती हैं। मोटिवेट रखना होता है अपने स्टूडेंट्स को। सरान, एक बच्चा सोचता है कि मैंने ये काम करना है, वो काम शुरू भी कर देते हैं। यू नो, आप बड़े पैशनेट होते हैं ये स्टेज पर, आपने ये करना है वो करना है, लेकिन एक पॉइंट ऐसा आता है कि आपको वो कामयाबी नहीं मिल रही होती तो लोग क्विट करने का सोचते हैं। मुसलसल मोटिवेट रखना ये भी एक टीचर का काम होता है। आप अपने स्टूडेंट को किस तरह से मोटिवेट करते हैं? अच्छा, इसमें एक दो चीज़ें हैं बेसिकली। पैशन, जो एंटरप्रेन्योर्स होते हैं ना, उनके अंदर बेसिकली जो एक पैशन का एलिमेंट होता है ना, वो इनिशियल होना बहुत ज़रूरी है। ठीक है। पर्सनली एक स्टूडेंट के पास पैशन होगा, अगर वो बार बार एक चीज़ को सोच रहा है, उसको इम्प्लीमेंट करने की कोशिश कर रहा है, उसमें फेल हो रहा है, डजंट मैटर, डोंट वरी। पैशन के बगैर साथ साथ उसके जो पैशन के साथ दूसरे जो एलिमेंट है जो एंटरप्रेन्योर्स को सक्सेसफुल बनाता है, वो एक सुपरवाइज़र का या एक इंस्ट्रक्टर का या टीचर का एक मोटिवेशन लेवल होता है कि वो उसको किस तरह से हैंडल मैनेज करता है, किस तरह से उसकी प्रॉब्लम्स को रिजॉल्व करता है, किस तरह से उसके जो कॉन्फ्लिक्ट आ रहे हैं उस प्रोडक्ट को, उस सोच को इम्प्लीमेंट करने के दौरान वो किस तरह से रिजॉल्व करता है। ठीक है। तो इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं कि अगर एक जो न्यू आइडियाज़ हैं उसको बेसिकली हम जो अपने ऑब्जर्विंग ट्रेंड्स के थ्रू भी देख सकते हैं। सीजनल चीज़ें हैं उसमें और ट्रेंड्स किस तरह से चेंज हो रहे हैं, टेक्नोलॉजिकल चेंजेस किस तरह से आ रही हैं। तो ये सारी चीज़ें जो हैं ये काफ़ी एक आइडियाज़ को स्ट्रेंथ कर देती हैं बेसिकली। तो मोटिवेशन जो होती है वो टीचर्स की तरफ से जो है वो ऑब्वियसली ज़रूरी होती है। ये नहीं कि अगर आपने मोटिवेट जो है उसको साथ साथ करते रहें और साथ में उसका जो आइडियाज़ है तो एट दी एंड वो अपने आइडियाज़ को, गोल्स को जो है वो अचीव कर लेते हैं।
बशर्ते ये कि आप मुस्तकिल मिजाजी के साथ अपना काम करते रहें और कांस्टेंट रहें, मायूस आपको नहीं होना चाहिए। लेकिन इनिशियली हम सबको पता है कि मसाइल तो आते हैं, परेशानियां तो आती हैं। निदा इनिशियली कोई ऐसा पॉइंट आया हो कि लगा हो यार ये मेस तो नहीं क्रिएट कर लिया, ये मतलब हम कैसे करेंगे इसको मैनेज, ऐसा कोई पॉइंट आया था? देखिए, एक जो प्रॉब्लम हमें फेस करनी पड़ी वो बेसिकली एक हमारा माशरे में जो एक एटीट्यूड है, एटीट्यूड जो एक दूसरे की तरफ है। फॉर एग्जांपल, हमारे जो कस्टमर हैं उनका जो एटीट्यूड है टुवर्ड्स द हैंडीमैन या टुवर्ड जो कारीगरों की तरफ जो हमारा एक ख़ास किस्म का एटीट्यूड है कि हम लोग कोशिश करते हैं कि मतलब एक ख़ास तबका है जो कोशिश करता है कि उनको कम से कम जो है ना उनसे बार्गेनिंग करके उनको एक कम से कम लेवल पर लाया जाए, उजरत वो कम दी जाए, और वो एक स्टीरियोटाइप हमारा होता है बस जी। और एट द अदर एंड इसमें कोई शक नहीं है कि जो कारीगर हैं, कई कारीगर वो भी ये कोशिश करते हैं कि किसी ना किसी तरह जो बंदा है जिसके पास भी वो काम करने के लिए जा रहे हैं उससे ज़्यादा पैसे, कुछ कारीगर, नॉट ऑलवेज, कुछ बड़ी मुनासिब उनसे बात करते हैं। तो ये जो एक रवैया है कस्टमर्स का टुवर्ड्स कारीगर और कारीगरों का एट टाइम्स टुवर्ड्स कस्टमर, ये हम लोगों के लिए डिफिकल्ट था। इट वाज अ वेरी डिफिकल्ट पॉइंट बिकॉज हम उधर से एट दैट पॉइंट हम लोग उनके दरमियान मौजूद नहीं होते एट दैट टाइम ना, जब वो आपस में उसको कर रहे होते हैं। लेकिन ये कि दिस वाज टैकलेबल एंड वी टैकल्ड इट। अच्छा, वो डिमांड और सप्लाई जो होती है ना उसको मीट करना, सेटिस्फेक्शन लेवल होता है। अगर कोई कस्टमर है और आप फॉर एग्जांपल एक मजदूर जो है वो प्लम्बर बन के जा रहा है, काम कर रहा है उसने, तो वो एक सेटिस्फेक्शन लेवल होता है। और फिर सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी किस पे आती है? बेहतरीन ऐप पे आती है, आपकी टीम पर आती है। तो ये लेवल इसको मेनटेन करने में, क्रिएट करने में आपको कितना टाइम लगा? और अगर हम ऑन बोर्ड लेके आने की बात करें तो देखिए, हम मजदूरों को देखते हैं, दे आर नॉट सिविलाइज्ड एज मच, जैसे कि हम लोग समझते हैं, आईटी को समझते हैं और हम लोग टेक्नोलॉजी को समझते हैं। उनको ऑन बोर्ड लेकर आना और सारी चीज़ें समझाना, आप हर किसी को नहीं समझा सकते, हर कोई आपके साथ ऑन बोर्ड नहीं होगा। बहुत सारे मजदूर ऐसे होंगे इन्होंने इनकार कर दिया होगा कि हम आपके साथ काम नहीं कर सकते बिकॉज हमें समझ नहीं आ रहा कि कैसे करना है ना। तो इस तरह से कैसे मैनेज कर? जी, लिटरेसी लेवल का ऑफ कोर्स हमें प्रॉब्लम है क्योंकि वो कई हैं जिनके पास स्मार्टफोन ही नहीं है, दूसरा फ़ोन यूज़ करते, कई जो ज़रा एजेड है, एक आध के पास जैसे मोबाइल ही नहीं था, किसी के पास स्मार्ट नहीं है, इस तरह से इनके लिटरेसी लेवल का तो मसला है। फिर कई दफ़ा उनको ये होता है कि जी ये नई चीज़ है, ये ऐप है, पता नहीं इससे क्या होगा क्या नहीं होगा। लेकिन देखिए, अब हम लोगों ने जिन बेसिस पे काम का आगाज़ किया था, तो हमने जो बेसिकली हमारा जो शुरू में वो था ऑब्जेक्टिव, वो यही था कि ऐसी कोई प्लेटफॉर्म हो जिससे उनकी भी हेल्प हो जाए और जिनसे जो कस्टमर्स हैं उनकी भी हेल्प हो जाए, दोनों की हेल्प हो जाए। तो उस सिलसिले में हम इन लोगों को जो है हमने एक टीम बनाई है, एफएम्स की टीम है जो कि जाती है रजिस्ट्रेशन के लिए कारीगरों के पास और उनको बाकायदा इस चीज़ में उनको आगाही देती है, अवेयरनेस में क्रिएट करती है। ट्रेन किया जाता है पहले जी। देखिए, ट्रेनिंग का ये है कि जिस भी कारीगर को हम रजिस्टर करते हैं उसका कम से कम 3 से 5 साल का एक्सपीरियंस, रेलेवेंट एक्सपीरियंस उसकी अपनी फील्ड में तो होता है, तो उस फील्ड में उसको ट्रेनिंग देने की जरूरत नहीं होती। हाँ, अलबत्ता उसको इसमें ज़रूर देने की ज़रूरत होती है कि आप जब किसी के घर जाएँ तो आप इखलाक से उनसे बात करें और जिस तरह लेडीज़ वगैरह हैं निगाहें नीची रखें। इसके अलावा आप जो काम कर लें तो क्लीनिंग कर लें, हाँ जी, बेसिक अपनी हाइजीन का ख्याल रखें। SOPs जिस तरह आजकल हैं उनको फॉलो करें। दे ऑलवेज गो विद अ सैनिटाइजर और मास्क, ग्लव्स वगैरह। अच्छा, अगर ऐसा कोई मसला होता है, देखिए निदा, मैं आपको इंटरप्ट कर रही हूँ, अगर फॉर एग्जांपल ऐसा कोई मसला होता है तो वो उन्हें कभी कुछ नहीं कहेंगे, वो आपको कहेंगे यू आर द रिस्पॉन्सिबल, बेहतरीन ऐप इज द रिस्पॉन्सिबल। तो ऐसा बहुत दफ़ा होता होगा कि मतलब आपका जो भी वहाँ पर काम करने के लिए जा रहा है मजदूर या जो भी आपकी फैसिलिटी या सहूलत जो आप दे रही हैं, तो वो मसला हो भी तो वो रिलायबल नहीं होते, आपका मसला होता है, आपको लोग कहते हैं कि आपको ब्लेम करेंगे या आप रिस्पॉन्सिबल हैं। एक्चुअली ऐसा कभी अभी तक हुआ नहीं। हमने जितना भी उनको ट्रेन किया है और जितना भी जिस लेवल तक भी उनको बताया है, अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक जो जितने भी कारीगर हैं वो उसको फॉलो कर रहे हैं। अच्छा। लेकिन अगर कभी किसी मामले में लाइक कोई कारीगर जिस तरह के अगर फर्ज करें कि उसने कोई काम है, अब देखिए कस्टमर भी हर तरह का है, मतलब हर तरह के लोग हैं, लोग हैं। कुछ लोग ऐसे होते हैं क्योंकि अब हम डील करते हैं, सो नाउ वी नो कि आप उन्हें जिस भी लेवल का काम दे दें उन्होंने एक शिकायत करनी है। तो उस सिलसिले में अब हमें अगर कोई शिकायत कर रहा है
تو ہم اس کو آف کورس ان کو اس بات کا یقین دلاتے ہیں کہ نیکسٹ ٹائم وہ شکایت ان کو نہیں ہوگی, لیکن اگر ہوتا ہے تو وہ دیٹ از پارٹ آف دا گیم. اور یہ اگر یہ بہت زیادہ ہو تو آف کورس اٹ بیکمز ڈسپوائنٹنگ اینڈ ڈسہارٹننگ, بٹ دس از کوائٹ مینیجیبل آئی تھنک. اور اگین وہ جس طرح بھی آپ کی ان سے بھی بات ہو رہی تھی, پیشن جو ہے نا, پیشن بڑا ضروری ہے کانسٹنٹ کرنے کے لیے. جی, آپ کو ایک لیول پہ اپنا پیشن رکھنے کی ضرورت ہے ٹو میٹ واٹ ایور یو آر ٹرائنگ ٹو اچیو. سو الحمدللہ ابھی تک تو یہ اچھا چل رہا ہے اور لوگوں کا رسپانس بہت اچھا ہے. اگر دیکھا جائے تو 90% پیپل دے آر سیٹسفائیڈ. اچھا دیکھیے, آپ نے بڑا 5 ریٹنگ چل رہی ہے ہماری ابھی تک آؤٹ آف 5. جی, اور آج کل خاص طور پہ ان دنوں میں خاص طور پہ چونکہ آپ گھر ہیں, آپ باہر جانا نہیں چاہتے, لوگوں سے انٹریکشن نہیں کرنا چاہتے, لیکن گھر کے کام اور مینٹیننس جو ہے وہ تو ویسے کی ویسی ہے, وہ کام تو آپ نے کرنے ہیں. تو ایک مینج سسٹم, ایک مینج اپلیکیشن جہاں پر آپ کو کوئی بھی فیسلٹی چاہیے تو آپ وہ گھر بیٹھ کر اویل کر سکتے ہیں. کیا کیا فیسلٹی اویل کر سکتے ہیں اس پر بات کریں گے, لیکن ریسرچ اگر ان کی اپلیکیشن کی بات کی جائے یا کسی بھی بزنس کی بات کی جائے, انٹرپرینورشپ کی بات کی جائے, اگر آپ کے پاس آئیڈیا ہوگا, اس کا ایکسپیرینس, اس کا ریلیٹڈ آپ کے پاس ساری تھیسز موجود ہوگا تو ہی آپ وہ کام کر سکتے ہیں. ہمارے اسٹوڈنٹ کا کتنا انٹرسٹ ہے, کتنے انڈلسڈ ہیں ہم ریسرچ میں؟ بیسکلی اسٹوڈنٹس کا جو ریسرچ کے اکارڈنگلی بات کریں تو ان کو جو ہے ایک تو بیسک آئیڈیا ان کے لیے ہوتا ہے کہ ان کو ڈگری کمپلیٹ کرنے کے لیے جو ہے وہ تھیسز یا ریسرچ کرنی پڑتی ہے. ٹھیک ہے, اس میں یہ ہمیشہ ایک بات ایڈ کرتا ہوں کہ جب ریسرچ ایک اسٹوڈنٹس کی کمپلیٹ ہو جاتی ہے, اس کا وائوا کنڈکٹ ہوتا ہے اور وہ اپنا تھیسس کمپلیٹ کرتا ہے, تو اس کے بعد اس ریسرچ کا سوسائٹی کو یا ادارے کو کیا بینیفٹ ہے. ٹھیک ہے, اس نے اپنی ڈگری کمپلیٹ کر لی, دیٹس اٹ. اس کے بعد وہ ریسرچ کہاں پہ ہے؟ ریسرچ بیسکلی ہم کیوں کرتے ہیں؟ پرابلم اسٹیٹمنٹ کو ڈیفائن کرتے ہیں, اس کے اندر ہم اپنے جو چیزیں آلریڈی ہوئی ہوتی ہیں اور کچھ نیو فائنڈنگز اس میں چیزیں لے کر آتے ہیں. تو جب وہ ایک کمپلیٹ ہو جاتی ہے تو اس کے بعد اس کی امپلیمنٹیشن ویسی نہیں ہوتی ہمارے ادھر سوسائٹی کی. ایک بات کر رہے ہیں, ٹھیک ہے, وہ ایک جسٹ آپ ڈگری کمپلیٹ کرتے ہیں اور اس کو آپ جو ہے وہ سائڈ پہ کر دیں, پھر اس کے بعد ہم سوچتے ہیں کہ ایک اچھی سے ملازمت کریں گے, اتنے پیسے آ جائیں گے اور یہ فیسلٹیز آ جائیں گی اور زندگی مکمل ہے. تو میں اس کے گورنمنٹ لیول پہ اگر آپ دیکھیں ہر ادارے میں کتنے اسٹوڈنٹس ہیں اور ہر ایک اسٹوڈنٹ جو ہے اپنی ڈگری کو کمپلیٹ کرنے کے لیے ریسرچ کرتا ہے, تو اگر ملٹیپل ریسرچ ہمارے پاس ہوں اور ہم اس کو یوٹیلائز کرنا چاہیں تو ہمارے پاس کافی سارے جو ہیں وہ پرابلمس الٹیمیٹلی جو ہے وہ ریزالو ہو جاتی ہیں. ہمیں ایکسٹرا جو ہے وہ یہ ہم میٹنگز کرواتے ہیں اور یہ اس طرح کی چیزیں, اسے ہم ایکچوئل میں دیکھیں کہ ہمارے پاس جو ایک فزیکل چیز سامنے پڑی ہے وہ کیا کہہ رہی ہے, اس کی کیا فائنڈنگز ہیں بیسکلی. لیکن اسلام ان باتوں میں ایک ہوتا ہے آپ کا لٹریچر ریویو, ہم اس ریویو کو بہت کم کنسیڈر کرتے ہیں. مطلب ہمیں دیکھنا پڑے گا کس بندے نے اس چیز پر کتنی ریسرچ کی ہوئی ہے, کوئی کتنی دفعہ فیل ہوا ہوا ہے, کس نے کیا پروڈکٹ نکالی ہے یا کس نے کیا نتیجہ اخذ کیا ہے. اس کے ریزلٹس ہمارے پاس ہر چیز تو انٹرنیٹ پر موجود ہے, گوگل کی بات کریں, گوگل اسکالر کی بات کریں, یا لوگوں کے پرسنل ایکسپیرینسز کی بات کریں. ہم لٹریچر ریویو کی طرف نہیں آتے, ہم ریویو نہیں دیتے چیزوں کو, ہم اپنے طریقے سے چیزوں کو کرنے کی کوشش کرتے ہیں. ریسرچ کسی بھی کام میں بہت ضروری ہے, اور میں نے یہ دیکھا ہے, دیکھیں ہم پہلے بات کر رہے تھے کہ پریکٹیکل اپروچ زیادہ ضروری ہوتی ہے, آپ کو جانا چاہیے فیلڈ میں, چیزوں کو دیکھنا چاہیے, لیکن ریسرچ بھی اتنی ہی ضروری ہے. ہم کس چیز پہ زیادہ ایمفیسائز کرتے ہیں یونیورسٹیز میں؟ بیسکلی جیسے آپ بات کریں کہ لٹریچر ریویو جو ہے اس کو اتنا اسٹوڈنٹ فوکس نہیں کرتے. میرے خیال سے جو اگر وہ بار بار کسی چیز میں ایک ریسرچ فیل ہو بھی رہی ہے تو اسٹوڈنٹس کا ایک اپنا بھی تو اس کے اندر ایک موٹیویشن لیول ہے کہ اس نے اس کو کس طرح سے سکسیزفل کنورٹ کرنا ہے. ٹھیک ہے, بیسکلی ہمارا کیا ہوتا ہے, اسٹوڈنٹ اگر ایک چیز میں نہیں, انٹرپرینورشپ کی جیسے بات کر رہی ہیں, اگر ایک چیز میں وہ فیل ہو گیا تو اس کے اندر ساتھ ایک فرسٹ چانس جو ہوتی ہے اس کو کلک کرتے ہیں کہ نیگیٹیوٹی آتی ہے مائنڈ میں. ٹھیک ہے, اب وہ نیگیٹیوٹی جو ہے وہ کس طرح سے اس کو ریزالو ہم کر سکتے ہیں, اس کے لیے بیسکلی جو ہے وہ اسٹوڈنٹس کی کاؤنسلنگ کرواتے ہیں کہ آپ اگر آپ کس طرح سے یہ چیزوں کو جو ہے اسٹیپ بائی اسٹیپ لے کے آپ اس طرح چل سکتے ہیں. اور آپ جب آپ کا ٹاپک انٹرپرینورشپ کی بات کریں تو اس کے اندر جو ہے بیسکلی اسٹوڈنٹ جو ہیں ڈیزائر ٹو بی دیئر اون باس, خود سے وہ اپنے بزنس کو باس بننا چاہتے ہیں. ٹھیک ہے, جہاں پہ وہ جاب کر رہے ہوتے ہیں. دوسرا ان کا ایلیمنٹ کیا ہوتا ہے, فائنینشیل ریوارڈس. ان کو اتنا جو ہے اپنی جاب سے نہیں اچیو کر رہے ہوتے جتنا وہ ریکوائرڈ کرتے ہیں, ان کو نیڈ ہوتی ہے, اس لیے پھر ان کے آئیڈیاز جو ہوتے ہیں. دوسرا جو انٹرپرینورشپ کا ایلیمنٹ ہے اس پہ فائنینشیل ریوارڈز. اور تیسرا جو ہے جو انٹرپرینور ہوتا ہے اس کو اس کی کوالٹی ہوتی ہے کہ وہ انرجیٹک جو ہے بیسکلی وہ ہونا چاہیے. تو یہ ساری چیزیں مل کے آپ کا جو ایک انٹرپرینورشپ کا ایک ٹاپک ہے وہ اس کو کور کرتا ہے. تو یہ نہیں کہ اگر آپ کا صرف ایک مائنڈ میں آئیڈیاز ہے تو آپ اس کو سکسیزفلی طور پہ امپلیمنٹ کر لیں گے. اس کے لیے آپ کے ساتھ چھوٹی چھوٹی چیزیں جو ہیں وہ لنکڈ ہوتی ہیں. اچھا, چھوٹی چھوٹی چیزوں میں آپ کی مینجمنٹ بڑی ضروری ہوتی ہے. بھائی دیکھیں, اگر آپ
کوئی بھی آئیڈیا ہے اس کو لے کر چل رہے ہیں, اگر آپ ایک سسٹم بنانا چاہتے ہیں, مینجمنٹ سکلز جب تک آپ میں نہیں ہوں گی آپ نہیں کر سکتے. 2 لوگوں کا نظریہ مختلف ہوگا, آپ کی ہی ٹیم میں 2 لوگ الگ سوچتے ہوں گے, وہ بھی آپ کی ٹیم میں ہوں گے, ان سب کو ساتھ لے کر چلنا, ٹیم ورک کرنا, اٹس ناٹ ایز ایزی ایز پائی, اور ہم اس کو کنسیڈر نہیں کر سکتے کہ یہ بہت آسان ہے کہ ہم نے سوچا اور شروع کر دیا. امپلیمنٹیشن کمپیریٹیولی اتنی ہی مشکل ہوتی ہے جتنا آسان آپ کا آئیڈیا ہوتا ہے. ندا, ٹیم کو ساتھ لے کر چلنا یہ بہت مشکل ہوتا ہے. جی ایگزیکٹلی. اچھا, اس میں یہ کہ وی ہیو ڈیوائڈیڈ دا ورکس ان ویریس ڈپارٹمنٹس جسٹ لائک اینی ادر کمپنی. ہم نے ہر ڈپارٹمنٹ جو ہے وہ اپنے کام کو انڈیویجول لائک سیپریٹلی دیکھ رہا ہے, جس کے اندر دوسرا ڈپارٹمنٹ جو ہے وہ انٹروین یا انٹرفیئر نہیں کرتا. ٹھیک ہے, تو ان کے اپنے ڈیسیجنز ہوتے ہیں, اینڈ الحمدللہ جسٹ ایز آئی ٹولڈ یو کہ وہ اپنی فیلڈ کے آلریڈی دے آر ایکسپرٹ. تو وہ ایک دوسرے کو جو ہوتا ہے کچھ کہنے کی یا اس کی ضرورت نہیں پڑتی, اور وہ اس کو آن دیئر اون ہی بہت اچھا مینیج کر رہے ہیں. ریسپانسبل فار دیئر اون. اچھا, کنکلوڈ کیجیے گا کہ بہترین ایپلیکیشن جو ہے اس سے گھر بیٹھے جو لوگ ہیں کیا کیا فیسلٹیز لے سکتے ہیں, کس طرح سے فیسیلیٹیٹ ہو سکتا ہے؟ جی, گھر بیٹھے they can take the facility of all the handymen just like plumber, painter, electrician, car maintenance کے لیے آپ کا کار میکینک, الیکٹرانک ریپیرر, اس کے علاوہ آپ کی باربر کی سہولت آپ کو مل جائے گی. ڈس انفیکشن ہم لوگوں نے اسٹارٹ کی ہے, واک تھرو گیٹس. اینڈ ابھی ان سے بات ہو رہی تھی, اس کے حوالے سے بھی میں بتاؤں گی انٹرپرینیورس کے لیے دیر از اے ویری انٹرسٹنگ اینڈ ویلڈ پوائنٹ اوور ہیئر کہ ہم لوگوں کی جو ایپ ہے اٹس اے پورٹل, اٹس این آن لائن پورٹل جس کے اوپر آگے جا کے ہم لوگ انٹرپرینیورس کو بھی اپنے ساتھ اٹیچ کریں گے. ایز بزنس مین دے کین جوائن اس, اور وہ اپنا بزنس ہمارے ساتھ جو ہے اس کو کولیبریٹ کریں گے. اور اس کا ان کو کیا فائدہ ہوگا؟ اس کا ان کو بہت بڑا فائدہ یہ ہوگا کہ دیکھیے جب کوئی انٹرپرینیور نیا اپنا کام شروع کرتا ہے, اس کی ویورشپ اور اس کا آڈینس کبھی بھی اتنا واسٹ نہیں ہو سکتا جتنا ہم لوگوں نے آلریڈی ایک کریٹ کر لیا ہے. تو وہ سارا آڈینس جو ہے وہ اس کو آلریڈی وہاں پہ مہیا ہوگا, اور اس کے علاوہ ہی کین سٹ ان ہز آفس اور ایٹ ہوم اور ریموٹلی ایٹ اینی ادر پلیس, وہاں پہ بیٹھ کے وہ ایزیلی فل کنٹرول کے ساتھ اپنا بزنس جو ہے وہ رن کر سکتا ہے. اور آلریڈی ڈیولپڈ جو بزنس ہوتا ہے اس کے ساتھ کولیبریٹ کر کے چلنے میں آپ کو ایکسپیرینس بھی ملتا ہے لوگوں کا, اور آپ کے پاس آلریڈی ٹیم بھی ہوتی ہے. مارکیٹنگ اینڈ ایڈورٹائزمنٹ کا ہی ڈزنٹ ہیو ٹو وری, وہ ہماری طرف سے ہی ہوگا. اور اس کے علاوہ ہم فل ڈیٹا بیس اس کو پرووائڈ کریں گے, اور جتنی بھی اس کی اکاؤنٹنگ وغیرہ کا جو ایک آرگنائز سسٹم جو ہے وہ آلریڈی آپ لوگ ڈیولپ کر چکے ہیں, اور اس کے لیے آپ کو ضرورت نہیں ہوگی اگر آپ کولیبریٹ کرنا چاہتے ہیں اور ملنا چاہتے ہیں. ارسلان, آپ کیسے کنکلوڈ کریں گے, اسٹوڈنٹس کو کیا میسج دینا چاہیں گے؟ اسٹوڈنٹس کو بیسکلی میں یہی کہوں گا, یہی میرا میسیج ہے کہ آپ اپنی جو برین اسٹارمنگ ہے اس کو آپ کبھی بھی اسٹاپ نہ کریں. آپ سوچتے رہیں. الٹیمیٹلی اگر آپ کے پاس انویسٹمنٹ نہیں بھی ہے تو آپ سوچنا ختم نہ کبھی بھی کریں, بلکہ آپ کچھ نیو آئیڈیا سوچیں. آپ وہ چیزوں کو دیکھیں جو آپ کو لگتا ہے ٹارگٹ آڈینس آپ دیکھیں کہ آپ نے کس ٹارگٹ مارکیٹ کو جو ہے وہ آپ نے ہٹ کرنا ہے. تو ٹارگٹ آڈینس کیا ہونی چاہیے؟ ٹارگٹ آڈینس یہ نہیں کہ اگر آپ نے یہ چیز بنا لیا تو آپ اس کو بعد میں سیل کہاں کریں گے. انٹرپرینیورس کیا ہوتے ہیں, چیز بنا بھی لیتے ہیں, مینوفیکچر کر لیتے ہیں, لیکن بعد میں یہ پرابلم بڑی آتی ہے کہ اب اس کو کہاں پہ سیل کریں. وہاں پہ جہاں پہ سیل کرنا چاہتے ہیں وہاں پہ تو آلریڈی جو ہے دیر آر لاٹ آف تھنگس. اچھا, یہ چھوٹے پوائنٹس جو آپ کو کیپ ان مائنڈ رکھنے ہوتے ہیں کسی بھی کام کو کرنے سے پہلے. تھینک یو سو مچ بوتھ آف یو کہ آپ نے اپنا ٹائم دیا, اور کافی پروڈکٹیو ہماری ڈسکشن رہی. ناظرین, تو ہم کنکلوڈ ایسے کر لیتے ہیں چیزوں کو, کوگنیٹو پروسیس جو ہے وہ آپ کا ہمیشہ چلتا رہنا چاہیے, آپ کو مسلسل سوچتے رہنا چاہیے. لیکن اگر آپ سوچ کے امپلیمنٹیشن کی طرف بڑھ رہے ہیں تو پھر اگر آپ نے ڈیسیژن لے لیے تو پھر مستقل مزاجی کے ساتھ کانسٹنٹ ہو کے اس کے ساتھ چلتے رہیں انشاءاللہ آپ کو کامیابی ضرور ملے گی. آج کے پروگرام سے اپنی میزبان سوہا افضل کو دیجیے اجازت. انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی کل. پریکاشن ضرور کیجیے گا, اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.